होमो हैबिलिस, होमो इरेक्टस और होमो निएंडरथल्स, ये कुछ ऐसी स्पीशीज के नाम हैं जो इंसानों के सबसे करीबी पूर्वज रहे हैं। क्या इंसान पहले बंदर थे? क्या लिखा है हमारी इन रिलीजन्स बुक्स में? क्या कहती है थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन? अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, इंसान चूंकि एक बाशऊर और अक्लमंद मखलूक है, इसलिए वो हर वक्त कुछ ना कुछ सोचता रहता है। फिर वो सोचता है कि सबसे पहला इंसान इस दुनिया में कैसे आया। क्या इंसान पहले एक बंदर था, या उससे पहले वो एक मछली था, या वो पानी में बनने वाला एक कीड़ा था? आखिर ये नजरिया सबसे पहले किसने पेश किया और कितनी सच्चाई है इन सब बातों में, सब कुछ जानेंगे आज की इस वीडियो में। साल 1859 में चार्ल्स डार्विन ने अपनी किताब ऑन द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज में इस थ्योरी को पेश किया कि मुख्तलिफ मखलूकात, मुख्तलिफ जानवर और परिंदे अपने आप को वक्त के साथ साथ चेंज करते रहे हैं। मिसाल के तौर पर छिपकली के बारे में ये कहा जाता है कि वो डायनासोर की नस्ल में से है और वक्त के साथ साथ छोटी होती गई। इसी तरह डार्विन ने एक नजरिया पेश किया कि इंसान ना सिर्फ पहले बंदर बल्कि पानी में पैदा होने वाला एक कीड़ा जो वक्त के साथ साथ चेंज होता गया और आज का एक इंसान वजूद में आया। इनके थ्योरी पर कई सवालात उठाए जा सकते हैं, जिनमें से एक मेन क्वेश्चन मार्क हम इस वीडियो में आगे जाकर जिक्र करेंगे। लेकिन इस थ्योरी को समझने से पहले हमें इस बात को जानना जरूरी है कि हमें जो मुख्तलिफ मज़ाहिब की बुक्स हैं जो इस थ्योरी से कई हजार साल पुरानी हैं, हमें कुछ और ही कहती हैं, जैसा कि बाइबल, कुरान और यहाँ तक कि हिंदुइज्म की मुख्तलिफ वेदों की किताबों में इसका जिक्र मुख्तलिफ तरीकों से हमें मिलता है। ईसाइयों की एक मशहूर किताब बाइबल के एक जुज़ जेनेसिस में इस दुनिया में आने वाले पहले इंसान का जिक्र कुछ यूं मिलता है। खुदा ने सबसे पहले जमीन और आसमान को पैदा किया, फिर खुदा ने फरमाया कि मैं अपनी और हमारी मिसाल में एक इंसान को बनाना चाहता। फिर खुदा ने एक मर्द और औरत को बनाया। खुदा ने आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत अदन में रखा ताकि उसकी देखभाल कर सके। खुदावंद ने आदम और उसकी बीवी हव्वा को जन्नत में आज़ादी से रहने का हुक्म दिया, लेकिन उन्हें वार्निंग भी दी कि तुम 2 किस्म के फल कभी मत खाना, वरना तुम इस जन्नत से निकाल दिए जाओगे। शैतान, जो इनका पहले ही दुश्मन बन चुका था, इनको कई बार बहकाने की कोशिश करता रहा, लेकिन आदम और उसकी बीवी हव्वा इसके जाल में नहीं आ। फिर एक दिन ईसाइयों के मुताबिक शैतान सांप बनकर आदम और उसकी बीवी हव्वा के सामने आया और उन्हें बहकाने लगा और कहने लगा कि तुम अगर इस दरख्त का फल खा लोगे तो तुम सारे जहां पर बादशाहत करोगे। लेकिन इस बार आदम और हव्वा शैतान के बहकावे में आ गए और उस दरख्त का फल खा लिया, और बाइबल के मुताबिक यूं उनको जन्नत से निकाल कर दुनिया में भेज दिया गया और वो पहले इंसान थे इस दुनिया में। और यूं क्रिश्चियनिटी इस थ्योरी का बिल्कुल रद्द करती है कि इंसान पहले बंदर थे। एक जरूरी बात जो मैं आपको बताना चाहता हूँ, चिंपैंजीज, आज की जदीद साइंस ये कहती है कि चिंपैंजीज जो बंदरों की एक किस्म है, इनका डीएनए इंसान के डीएनए से 98.8% मिलता है। लिहाजा चार्ल्स की ये थ्योरी सच ही कहती है। इस बात ने तो मुझे परेशान कर दिया कि चिंपैंजीज का डीएनए इंसान के डीएनए से इतना करीब मिलता है, तो मैंने ये भी जानने की कोशिश की कि क्या और भी बंदरों के अलावा ऐसे जानवर हैं कि जिनका डीएनए इंसान के डीएनए से मिलता हो। तो जिस नतीजे पे मैं पहुंचा, It surprised me. क्योंकि ना सिर्फ बंदरों का डीएनए इंसान के डीएनए से मिलता है, बल्कि कुत्ते, बिल्ली, चूहा और घोड़ा और यहाँ तक कि गाय का डीएनए भी इंसान के डीएनए से मिलता है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। और अब अगर यहाँ पर मैं कहूँ कि इंसान पहले चूहा, बिल्ली या कुत्ता था, तो आप क्या कहेंगे? ये देखो जी, हमारे पिछलों को, हमारे आबाओ अजदाद को ये क्या कह रहा है? तो आप यकीनन मुझ पर गुस्सा होंगे, क्योंकि ये जो थ्योरी पेश की गई है ये समझ में आने वाली नहीं है। और थ्योरी साइंसी नुक्ता नज़र से उस नजरिए को कहा जाता है कि जो भी नामुकम्मल हो, बल्कि एक सिर्फ नजरिया पेश किया गया हो। अगर ये थ्योरी नहीं बल्कि एक लॉ होता
لو یعنی وہ چیز کہ جس کو دلائل کے ساتھ پیش کیا جائے تو اس کا نام تھیوری آف ایوولوشن نہیں بلکہ لا آف ایوولوشن ہونا چاہیے تھا۔ اور اب مسلمانوں کی عظیم کتاب قرآن کریم جو 1400 سال بعد بھی اپنی اصلی حالت میں موجود ہے، اس کتاب میں اس دنیا میں آنے والے پہلے انسان کا ذکر کئی بار ملتا ہے۔ جیسا کہ آپ نے بائبل میں سنا کہ اس دنیا میں آنے والے پہلے انسان کا نام آدم تھا، قرآن میں بھی اور مسلمانوں کے نزدیک بھی ان کو آدم ہی کہا جاتا ہے۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں حضرت آدم علیہ السلام کے بارے میں ایک ویڈیو بناؤں تو آپ کمنٹ میں مجھے ضرور بتائیں۔ قرآن کریم کے مطابق اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو مٹی سے پیدا کیا۔ مختصر یہ کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جب میں انسان کو پیدا کر لوں تو تمام فرشتے اس کے آگے سجدے میں جھک جائیں، تو تمام فرشتے سجدے میں جھک گئے، لیکن ابلیس نے انکار کر دیا۔ اس کی ایک وجہ ہے، میں زیادہ تفصیل میں نہیں جانا چاہتا، لہٰذا اللہ تعالیٰ نے ابلیس کو مہلت دی اور اس کو اپنے دربار سے نکال دیا۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کی ریڑھ کی ہڈی سے حضرت حوا علیہ السلام کو پیدا کیا، پھر ان کو جنت میں داخل کیا اور کہا کہ تم یہاں پر آزادی اور سکون کے ساتھ رہ سکتے ہو، تم پر یہاں پر کوئی پریشانی اور مصیبت نہیں ہے، لیکن یاد رکھنا ایک پھل ہے، اس کو کبھی مت کھانا ورنہ تم اس جنت سے نکال دیے جاؤ۔ لیکن حضرت آدم علیہ السلام نے اس درخت کا پھل کھا لیا اور اللہ تعالیٰ نے انہیں جنت سے نکال کر دنیا میں بھیج دیا۔ لہٰذا اس طرح قرآن کے مطابق اس دنیا میں بھی آنے والا پہلا انسان حضرت آدم علیہ السلام تھے، اور قرآن بھی اس بات کو ریجیکٹ کرتا ہے کہ انسان پہلے بندر۔ اور اب اس تھیوری پر اٹھائے جانے والے کئی سوالات، جن میں ایک ایسا سوال کہ جس کا جواب مجھے ابھی تک نہیں ملا، کہ انسان اگر اپنے آپ کو ضرورت کے مطابق چینج کر رہا ہے تو ہم کئی سالوں سے انسان میں کوئی چینجنگ کیوں نہیں دیکھ رہے؟ کہ یہ کہا جاتا ہے کہ انسان جب بندر تھا تو پھل اور سبزیاں اور پودے وغیرہ کھایا کرتا تھا، لیکن سوکھا ہونے کی وجہ سے ان بندروں کو جانوروں کا شکار کرنے کی ضرورت پڑی، تو انہوں نے وقت کے ساتھ ساتھ اپنے آپ کو تھوڑا سا چینج کیا۔ تو میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ آج ہمیں ان ایروپلینس کی کیوں ضرورت پڑتی ہے؟ کیوں نہ ایسا ہوتا کہ انسان کے پر نکل آتے اور وہ جہاں چاہتا اڑ کر چلا جاتا؟ آخر انسانوں میں یہ چینجنگ کیوں نہیں دیکھی گئی؟ اور کہا جاتا ہے کہ انسان بندروں سے پہلے سمندر میں ایک مچھلی، لیکن آج ہم انسان میں وہ مچھلی والی خاصیت نظر کیوں نہیں آتی کہ اگر انسان کو کسی سمندر وغیرہ میں تیرنا ہو تو اس کو مصنوعی آکسیجن کی ضرورت کیوں پڑتی؟ اور اب کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ اب بھی انسانوں میں ارتقاء کا عمل جاری ہے، یعنی انسانوں میں اب بھی چینجنگ ہو رہی ہے۔ وہ ایسے کہ ایک باپ ہے کہ جس کی آنکھیں بلیک کلر کی ہیں اور ایک ماں کہ جس کی آنکھیں براؤن کلر کی ہیں، ان میں سے ایک بچہ پیدا ہوتا ہے کہ جس کی آنکھیں بلو کلر کی ہیں۔ تو دیکھیں کہ یہاں پر ارتقاء کا عمل یعنی تھیوری آف ایوولوشن ثابت ہو گئی ہے، لیکن یہ تو ایک قدرتی عمل ہے جو انسان کے اختیار میں بالکل بھی نہیں ہے۔ اصل میں اس تھیوری کا مقصد یہ ہے کہ لوگ زیادہ سے زیادہ ایتھیس ہو جائیں، یعنی بے دین، بے مذہب، اور جو لوگ خدا کو نہیں مانتے، یعنی اپنے آپ کی، اپنے نفس کی خواہشات کے پیچھے چلتے ہیں اور خدا کی ذات کو چھوڑ دیتے ہیں۔ اور یہ بات مجھے تب پتہ چلی کہ جب میں نے ڈارون کے بارے میں مزید ریسرچ کی تو مجھے پتہ چلا کہ ڈارون ایک کرسچن فیملی سے بلیو رکھتے تھے۔ یہی نہیں بلکہ وہ اپنی عیسائیت کی دینی تعلیم بھی حاصل کر رہے تھے، لیکن جیسے جیسے وہ سائنس میں آگے بڑھتے گئے، خدا کے بارے میں ان کے دل میں شک و شبہ پیدا ہونا شروع ہو گیا۔ اور اب میں آخری بات کر کے آپ سے اجازت چاہوں گا کہ ہندوؤں کی مختلف ویدوں میں جو ہندوؤں کی کتابیں ہیں، ہندوؤں کے ہاں اس دنیا میں آنے والے پہلے انسان کو مانو کہا جاتا ہے، کہ جس کو انسانیت کا جد امجد مانا جاتا ہے، کہ جس سے انسانیت کی نسل آگے چلی۔ بہرحال تو یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید کرتا ہوں آپ نے اس ویڈیو میں کچھ اچھا ہی سیکھا ہوگا، اور آپ کے ذہن اور بھی بہت سارے سوال اس تھیوری کے بارے میں ہوں گے۔ اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو مجھے ضرور بتائیں، اور اس ویڈیو کو دوسروں تک ضرور پہنچائیں، اور ایسے ہی انٹرسٹنگ ویڈیو دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔
جزاک اللہ خیر. Be sure to read the description on YouTube.